ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਮਿਹਰਬਾਨ ਹਮ ਤੇ ਨਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦਾ ਹਮ ਕੁਝ ਦੋਸਤ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਇਹਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲ ਜੋਈ ਕਰੇ ਨਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮਿਹਰਬਾਨ ਦਸਤੂਰ ਬੁਸ਼ਾਇਰਾ ਜਿਹੇ ਹੈ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ پہلے پہلے مسدس کے لئے بند پر جاتی ہیں این قانون ڈھیر کیا ظلم سی سی بیا مفلسی پہلے لکھران دا غم کھس گیا ہائے ہائے توجہ پوری چاہتا ہوں میں تھوڑی بھی حاضری کرے ہوں یہ راج کے دیوادی راج کے دیوادی ڈھیر کیا ظلم سی سی بیا مفلسی پہلے لکھران دا غم کھس گیا کین کر کے کلہے پہ دی کائنات کوں ہاتھ وچو ہرس کاغذ قلم کھس گئے کین کر کے کلہے پہ دی کائنات کوں ہاتھ وچو ہرس کاغذ قلم کھس گئے رات دی نیندر نہیں دا دوپارہ میڈا نوکری دے زبوں حال کم کھس گئے عشق تے ہرس دوہن وڈے سرغنے اون خدا کھس گئے این سنم کھس گئے کر کے کلہے پہ دی کائنات کو ہاتھ وچو ہرس کاغذ قلم کھس گئے رات دی نیندر نہیں دا دوپارہ میڈا نوکری تے زبوں حال کم کھس گئے عشق تے ہرس نوہن وڈے سرغنے اون خدا کھس گئے این سنم کھس گئے چندر دے نال گڑ داری ہاں رات کون بھی دے تارے دے رلے اُبھر داری ہاں چندر دے نال گڑ داری ہاں رات کون بھی دے تارے دے رلے اُبھر داری ہاں زندگی انت اون موڑ پہ ان کھڑائی نہ ادھر داری ہاں نہ ادھر داری ہاں زندگی انت اون موڑ پہ ان کھڑائی زندگی انت اون موڑ پہ ان کھڑائی نہ ادھر داری ہاں نہ ادھر داری ہاں نہ ادھر داری ہاں کہ ادم صاحب دیکھیں جو کر شجا کر تحق بند پڑھتا کوئی نظر کیا کرے گا اے تا نرسری دا نصاب ہے اوہ کو یاد ہاں کہ بسر گیا اے تا نرسری دا نصاب ہے اوہ کو یاد ہاں کہ بسر گیا جیری جہتے ہائی سرات پل میں اچاؤک تو بھی گزر گیا جیری جہتے ہائی سرات پل میں اچاؤک تو بھی گزر گیا تم جکر چنہاں دا چکور ہائی تا میں تھال دے ہاں دی ہوا رہا تم جکر چنہاں دا چکور ہائی تا میں تھال دے ہاں دی ہوا رہا تیرے نال ہاں تا عقیق ہاں تم اچھل سکے تا کبا رہا تیرے نال ہاں تا عقیق ہاں تو اچھل سکے تا کبار ہاں جتو ہٹ گیا ہاں ونیا نمی جتو ڈٹ گیا ہاں پہاڑ ہاں جتو ہٹ گیا ہاں ونیا نمی جتو ڈٹ گیا ہاں پہاڑ ہاں توڑے بے نوائی دے محل تے ہاں تیرے نوکریں دی لطار ہاں توڑے بے نوائی دے محل تے ہاں تیرے نوکریں دی لطار ہاں میرے حوصلے دی حوص نہ پوچھ میں عوص پوص دی سلار ہاں میرے حوصلے دی حوص نہ پوچھ میں عوص پوص دی سلار ہاں تو ستا ستا کے نہ تھک ونی کے میں اوف کروں تا کرا رہا تو ستا ستا کے نہ تھک ونی تو ستا ستا کے نہ تھک ونی جے میں اوف کروں تا کرا رہا جتا سوک آئے تا سمیٹ گیا جتا اوک آئے تا اسر گیا جیری جہتے ہائی سرات پل مہوں چوک تو بھی گزر گیا دو جدو شیر حکتا جدو شیر غزل دہنگا فرمان پورا تھی گیا میں گزر اس پہ کرنا کوئی چھیکڑی ہے یا مورہی ہے کہتا ہے کوئی چھیکڑی ہے یا مورہی ہے حب ہر کہیں دی کمزوری ہے کوئی چھیکڑی ہے یا مورہی ہے رب ہر کہیں دی کمزوری ہے ساو پور سکینٹ سوڑ گھنسی حق سنن لو خلقت دوری ساو پور سکینٹ سوڑ گھنسی ساو پور سکینٹ سوڑ گھنسی حق سنن لو خلقت دوری ہے نہ خیزان دکھا نہ بہار دس نہ خیزان دکھا نہ بہار دس جنہ ترس آئی اور نمہار دس
جنہیں ترس آئی او دیمار ناس میں کو سٹ کرائی جائے کو جوٹ بڑھائی او دی واسف ناس میں دی خار ناس بس مو شیر کہ اندھے بعد اگلی شیر مقرر سناو سجی میں گزارت کی کہ میں خیزان دکھا نہ بہار ناس جنہیں ترس آئی او دیمار ناس میں کو سٹ کرائی جائے کو جوٹ بڑھائی او دی واسف ناس میں دی خار ناس چھوٹی بہت دی غزل میرے اندازہ سارے کو آندھا ہی تے دیر اسماعیل خان آگے ہیں تے ہک شیر ہاں دوڑا کن اجاد آگے در سنے دا ہاں کہ مدود جنو شیر پڑھتا غزل جب میں گزارت کیا کرنا اپنی ہستی کراس کر آیا وہ ہستی بھی کہا کہ دس یہ اپنی ہستی کراس کر آیا تیری وستی کراس کر آیا اپنی ہستی کراس کر آیا تیری وستی کراس کر آیا اے خوش نصیبی قریب تھی درد خوش نصیبی قریب تھی درد میں کبختی کراس کر آیا خوش نصیبی قریب تھی درد میں کبختی کراس کر آیا نہ لکھیں دن جتھا امیرے دے میں وہ تختی کراس کر آیا نہ لکھیں دن جتھا امیرے دے میں وہ تختی کراس کر آیا میں وہ تختی کراس کر آیا زندگی کو ملن مہنگا ہا موت سستی کا راستہ رہا زندگی کو ملن مہنگا ہا موت سستی کراس کر آیا گھر خدا دا الہ کلا ہوسی بت پرستی کراس کر آیا گھر خدا دا الہ کلا ہوسی بت پرستی کراس کر آیا میدا سنگتی تہا بھی کوئی کہہ لو پہلے سنگتی کراس کر آیا میدا سنگتی تہا بھی کوئی کہہ لو پہلے سنگتی کراس کر آیا میرا ہی عقیدہ ہے جو خوشی کا مہینہ ہے کہ میں گزارش کی کے دوست کنارہ کرنے آئے گھر یہ ڈوب کرتے ان میں مالکوں کے حوالے نہ جنہیں بھی یہ خوشی بھی ہے کہ یہ بھی ہے میں گزارش کیا کروں گا رجب کی تیر ہو تو گھن کے اج تک زدہ رجب جو دیوہار گڑھ گاؤں رجب کی تیر ہو تو گھن کے اج تک زدہ رجب جو دیوہار گڑھ گاؤں تم جاد جے ہوں بھی جہ بتا گئی میں نیندر وچ بھی نجف جو تن گا تم جاد جے ہوں بھی جہ بتا گئی میں نیندر وچ بھی نجف جو تن گا چھڑن بدے لوگ جو چھڑن دن میں پاکر پیلا گلا دے وڑ گا اور پیلے پتر بھی کمزوری ہے ہلاوہ آوے دھائے پوسے ہوا آوے زمین کیا پوئی میں آدھا بیٹھا میں پاکر پیلا گلا دے وڑ گا ہوا مخالف ہے تیز جتنی نہ میں ادھر گا نہ بھوئے کے دھڑ گا ہوا مخالف ہے تیز جتنی نہ میں ادھر گا نہ بھوئے کے جھنڈاں جتاں بھی لب سی جبن سیائے میں لفظ بڑھ کے قلم تے کر گا میں لفظ بڑھ کے قلم تے کر گا میں لفظ بڑھ کے قلم تے کر گا جو دور تیسا تے رجس بڑھتا جو دور تیسا تے رجس بڑھتا نہ دور تیسا نہ رجس بڑھتا شجاعت کی کے جواب دینی قرآن پاک بھی کئی سوالن خدا کے کو اہل بیت آنکھے نبی جمالن علی جلالن شجاعت کی کے جواب دینی قرآن پاک بھی کئی سوالن خدا کے کو اہل بیت آنکھے نبی جمالن علی جلالن حقن ہو کے شکن شاندن حقن ہو کے شکن شاندہ رستہ جوڑ اکھوڑ اراندہ رستہ جوڑ
اکھوڑ اڑان دا میں او فرد فقیر جہان دا درسا داد دا بردا باندا بندا بے شک سکھڑے نا دا گل کو پج جا گل کو باندا بندا بے شک سکھڑے نا دا کئی کو پڈ دا کئی کو بھاندا جتھا ویندا جتھا آندا رز بتول دے پٹ دا کھاندا واہ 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 جتھا ویندا جتھا آندا رز بتول دے پٹ دا کھاندا جیر لے دیکھ مونجا ماندا ناد علی دا ورد کماندا اے حق دی کنگڑی ہاتھ پائی رکھدا کوڑ تے نکت نت پائی رکھدا واہ ہاتھ دی کنگڑی ہاتھ دی کنگڑی ہاتھ پائی رکھدا کوڑ دے نکت نت پائی رکھدا آخری بند ناموس ہو نہ دبیر ہو نہ میں جوش ہو تو نہ میر ہو نہ انیس ہو نہ دبیر ہاں نہ میں جوش ہاں تو نہ میر ہاں نہ صدف جیا نہ جلیر ہاں نہ صدف جیا نہ جلیر ہاں یہ نال رنگا بھی نہیں کر کے چاہنا میں آپ کو تھوڑا جہا تعارف کر رہے نا نہ صدف جیا نہ جلیر ہاں جے کو نقص نہیں میں وہ کھیر ہاں جے کو نقص نہیں میں وہ کھیر ہاں جو غریب ہاں بھی امیر ہاں جو علی کے درد فقیر ہاں جو غریب ہاں بھی امیر ہاں جو غریب ہاں بھی امیر ہاں جو علی کے درد فقیر ہاں جو علی کے درد فقیر ہاں میں نقش خم میں غبیر ہاں جو تو سنگ ہوئی میں لکیر ہاں جو تو سنگ ہوئی میں لکیر ہاں میں بلا علی کا اسیر ہاں تو بلا ہی نے میں بشیر ہاں میں بلا علی دا اسیر ہاں تو بلا ہی نے میں بشیر ہاں جرا جی علی دا قریب تھا تیرے ان پڑھا ہا عدیب تھا تیرے ان پڑھا ہا تیرے ان پڑھا ہا عدیب تھا ایک بندہ تجاوز کیا کرنے حق بھی کن کاؤ سن کر رہی تو نہ کن لال کر میں تڑا ہر حوالہ اصل جاندا حق بھی کاؤ سن کر رہی تو نہ کن لال کر میں تڑا ہر حوالہ اصل جاندا میں اون وستی دے بل بل کو بلدا بھی تے جنگ نیت دے نقشے دے بل جاندا میں اون وستی دے بل بل کو بلدا بھی تے جنگ نیت دے نقشے دے بل جان دا کاش تواہ بستر دے سنگ بیگڑی چاہ دے دو کو مندری سمال جان دا کاش تواہ بستر دے سنگ بیگڑی چاہ دے دو کو مگری سنبھل جان دا سر تا گھنی دی نہیں جھلی دا جرا میں نوشی کو بچ کر تے جھل جان دا واہ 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 کاش تنہا ہے بستر دے سنگ بیگری چاہ دے دو کوپ مگری سنبھل جان دا سر تا گھنی دی نہیں جھلی دا جرا میں نوشی کو بچ کر بچ کر تے جھل جان دا تو جلدی بار ستھری کریں گا وبئی میں فتنے دی فاسق فصل جائیں گا پوری توجہ چاہیے پورا مشاہدہ سنی میں جلد اللہ اپنے عقیدے میں کیا دا آخری لائن میں گزارش کی کہ تو جلدی بار ستھری کریں گا وبئی میں فتنے دی فاسق فصل جائیں گا لوگ ہتھے بھی سمجھن تو سمجھن وبئی میں تو دنیا کو تیرے بھی مال جائیں گا لوگ ہتھے بھی سمجھن تو سمجھن وبئی میں تا دنیا کو پیرے دی مال جان دا مال جو جھنگی نے جیری جاتو گی نے اجارہ دائی قانون ہے کہیں تا کوئی پابندی نہیں جیرے میں جیری جاتو جے جا مال گی نے انہوں تا پابندی قدر نہیں مال جو جھنگی نے جیری جاتو گی نے باپ جاہر رنگ صداگر لے مشروط نہیں میں ہاں غم خار تن تن گدار دا گدا سار کاتن گدا گر نہ مشروط رہی میں ہاں پن تن گدار دا گدا Thank you.